آج تھوڑی مجلس لیٹ شروع ہوئی ہے ان شاء اللہ کل سے تقریباً انہیں 9 بجے ہم بیٹھ جائیں گے کیونکہ آگے میری مجلس ہوتی ہے اور ٹائم پہ آئیں گے تو مطالبہ ایمبولینس سے استفادہ دیں گے آپ کے لیے مجالس ان شاء اللہ مفید وقت ہوں گے. اکثر اعتراض شیعہ جامع اہل بیت کو کیا جاتا ہے کہ ہم بھی امام حسین کو مانتے ہیں, یہ نہیں کہ دوسرے امام حسین کو نہیں مانتے. ہم بھی یزید کے اس فعل کی مذمت کرتے ہیں کہ اس لڑی نے امام حسین کو شہید کیا. ہم بھی کہتے ہیں کہ عمل کے فعل بہت برا تھا, لیکن ہر سال عزاداری کرنا, ہر سال غم منانا, اتنا خرچہ کرنا, نظر نیاز علم کالے کپڑے پہننا, یہ مرتا پرستی ہے. اتنا خرچہ کرنا ہے تو قوم کی کسی بھلائی میں کیجیے, کسی اور کاموں میں کیجیے. تو اس عمل کو ایک ایسی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے کہ جیسے ہم کوئی برا عمل کر رہے ہیں. جب انسان قرآن سے دور ہو جائے, تعلیم رسول سے دور ہو جائے, تو اسے اپنے فکر میں جو بدعتیں پیدا ہو گئی ہیں, جو خطور پیدا ہو گئے ہیں, اس کی وجہ سے وہ بہت آل محمد و آل محمد سے دور ہو جاتے ہیں. سب سے پہلے یہ بات ذہن میں بٹھا دیجیے کہ کربلا ایک واقعہ نہیں, کربلا ایک سرزمین کا نام نہیں ہے. کہ آپ سے بولا جائے کربلا کیا ہے, آپ بولیں عراق میں ایک شہر ہے جس کا نام کربلا ہے. آپ کو بولا جائے آپ شیعہ کیا مناتے ہو, تو یہ کبھی مت کہا کرو کہ ہمیں واقعہ منا رہے ہیں, ہمیں قصہ تھا کربلا کا جسے ہم منا رہے ہیں, لوگوں کو سنا رہے ہیں. علماء فرماتے ہیں کربلا ایک تہذیب کا نام ہے, کربلا ایک کلچر کا نام ہے, کربلا ایک فکر کا نام ہے, کربلا ایک خاص طرز زندگی کا نام ہے, کربلا قوموں کو زندگی کرنے اور اس کا سلیقہ گزارنے اور راہ و رسم کا نام ہے. لیکن دشمن کی یہی کوشش ہے کہ کربلا کو محدود کیا جائے قصے میں. ٹی وی پہ آپ دیکھتے ہیں, بلاتے ہیں مولانا اسکو, بولتے ہیں بتائیے کربلا میں کیا ہوا تھا, ایک قصے کی حد تک محدود کیا جائے. اور جب آپ اس قصے کو سناتے ہو تو فوراً بولتے ہیں بھائی قصہ تو ایک بار سنایا جاتا ہے, یہ کیا طریقہ ہے کہ ہر سال محرم کا چاند نظر آتا ہے اور بار بار آپ اس قصے کو دہراتے ہو, بار بار اس قصے کو سناتے ہو. تو یہاں پہ ان کو جواب دینے کی ضرورت ہے کہ کربلا قصہ نہیں ہے, کربلا تہذیب ہے. ہمارے بچے فرش ثابت قصے سننے نہیں آتے, حسین سے زندگی گزارنے کا طریقہ سیکھنے آتے ہیں. ورنہ اگر کربلا نہ ہوتی تو آپ کو شیعوں کا کوئی اور رنگ نظر آتا, اگر کربلا نہ ہوتی اس ملک میں جتنا شیعوں نے ملک کی سالمیت کے لیے کردار ادا کیا یہ کردار آپ کو نظر نہ آتا. ورنہ القتل بالقتل اگر ہمارے گلے کٹ رہے تھے تو ہم بھی گلے کاٹتے نا, لیکن نہیں, ہمیں کربلا نے صبر کا درس دیا, ہمیں کربلا نے تہذیب کا درس دیا. ورنہ سامنے سے گالی آتی تو ہم بھی گالی کا جواب گالی سے دیتے نا, لیکن حسین نے کہا نہیں, تو سفیر میں علی کے لشکر کا ماننے والا, کسی اور کا ماننے والا نہیں کہ تو گالی کا جواب گالی سے دے. رہی بات یہ کہ قصہ عجیب ہے کربلا, اگر یہ صرف قصہ ہوتا تو اس قصے کو رونما ہونے سے پہلے رسول اتنا یاد کیوں کرتے. جس طرح آج ہر مسلمان کو پتا ہے حضرت مہدی کا ظہور ہوگا, ظہور ہوا نہیں پر سب کو پتا ہے کہ حضرت مہدی آئیں گے, بڑا بڑا پتا ہے, کسی سے حضرت مہدی کا آنا چھپا ہوا نہیں, یعنی ایک واقعہ ہوا نہیں ہے لیکن اس واقعے کے آنے کی پہلے سے ایسے خبر دی گئی ہے کہ آئیں گے, کس طرح نماز پڑھائیں گے, کہاں پہ ظہور کریں گے, کس شہر میں اپنی حکومت کی بنا بنیاد رکھیں گے, سب کو پتا ہے. کوفے میں بنیاد ہوگی, کعبے کی دیوار پہ ٹیک لگا کے آواز دیں گے انا بقیت اللہ فی الارض, میں اللہ کی وہ باقی نشانی ہوں زمین خدا پر. اسی طرح واقع کربلا کے رونما ہونے سے پہلے, یہ نہیں کہ صرف رسول خدا, جناب آدم سے لے کر جناب خاتم
تک ہر نبی کو بتایا گیا کہ حسین کی عظمت کیا ہے، حسین کا مقام کیا ہے۔ جب سامرہ جائیں تو دو بڑے علماء کی قبریں ارشاد ہیں، ابن قولبے اور شیخ مفید۔ قولبے شیخ مفید کے استاد ہیں، ان کی کتاب ہے کامل زیارات، 1000 سال پہلے یہ کتاب لکھی ہوئی ہے، جس کتاب میں وہ فضائل زیارت امام حسین بیان کرتے ہیں اور جناب آدم سے شروع کرتے ہیں، کیونکہ جتنے انبیاء کا نزول ہوا وہ سرزمین بابل، سرزمین فلسطین، سرزمین عراق، کیونکہ یہ بین النہرین، یہاں کے اکثر انبیاء سبھی کہتے ہیں ہزاروں کی تعداد میں صلوات پڑے محمد والے محرم کا مہینہ آنے والا تھا۔ نقولبے لکھتے
کہتے ہیں کہ حضرت جناب زکریہ اللہ نے اولاد نہیں دی، بڑے عرصے تک بے اولاد تھے، دعا کی خدا مجھے اولاد دے. اس نتیجے میں خدا نے حضرت زکریہ کو واقع کربلا پورا سنا. لکھتے ہیں کہ جب پورا واقع کربلا سنا، 3 دن تک حضرت زکریہ اپنے گھر سے نکلے نہیں، گویا روتے لگے، رضائے حسین مناتے رہے، شہادت حسین سے پہلے. اس وقت فریاد کی، ربی ہے میرے خدا اگلی مجھے ایک بیٹا عطا کر، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ جو غم تیرے نبی نے حسین کے جانے سے چکھا ہے وہ غم تو مجھے چکھا، میں بھی شریف کی غم ہونا چاہتا ہوں. تبھی 7 صفات ہیں حضرت یحییٰ کے امام حسین، جس طرح مولا حسین کا گلا وقت کے حاکم نے کاٹا، اسی طرح جناب یحییٰ کا گلا وقت کے بادشاہ نے کاٹا، جس طرح امام حسین کا سر دشت میں رکھ کے حاکم اپنے سامنے رکھ کے بیٹھا تھا، اسی طرح جناب یحییٰ کا سر کٹا ہوا سامنے رکھا تھا، تب جا کے حضرت زکریا کو احساس ہوا یہ یحییٰ ہے، یہاں پہ ایک سر کٹا ہے، کربلا میں 72 قصروں کو کاٹا گیا. ابن عباس فرماتے ہیں اور جناب ہر زمان کہ مولا علی جن کے سفیر سے واپس آ رہے تھے اور سرزمین کربلا سے کچھ گئے، کہتے خواب کہ کربلا کو اٹھا کے علی زاروں پتا رونے لگے. ابن عباس نے کہا علی جیسا امام شدہ اس خاک اور مٹی کو دیکھ کے رو کیوں رہے؟ کہ ابن عباس تجھے نہیں پتا اسی مٹی میں میرے بیٹے کا خون ملا جا رہے. کسی امام کی قبر کی مٹی کو کھانا شفا نہیں ہے، لیکن یہ مٹی حسین کی مٹی تھی نا، یہ کربلا کی مٹی تھی، جس سے کھانا کیا ہے شفا ہے. اور خود رسول خدا سے جب جناب سیدہ امام حسین کو لے کر آتی ہیں اور جیسے رسول کی نگاہ مولا حسین کے چہرے پہ پڑتی ہے، فوراً آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو جاتے ہیں. بی بی ام سلمہ کی روایت تو تمام کتب اہل سنت میں موجود ہے. اس وقت فرماتی ہیں کہ بابا آپ رو کیوں رہے ہیں؟ فرماتی میری بیٹی یہ جو تیرا حسین ہے نا، یہ پیاسا کربلا میں مارا جائے گا، بے کفن کربلا میں مارا جائے گا، اس کے لاشوں کے گھوڑے توڑائے جائیں گے، اس کے جوان اور سال بیٹوں کو شہید کیا جائے گا. اس وقت سیدہ فرماتی بابا پھر میرے بیٹے کے لیے عذاب کون منائے گا؟ نبی فرماتے ہیں یجددون العذاب فی کل سنۃ، اے میری بیٹی ایک قوم ہوگی جو تیرے لال کی ہر سال عزاداری منائیں گی. جیلن بعد جیل، اگر وہ نسل چلی بھی جائے ان کی اگلی نسل آئے گی اور وہ تیرے حسین کی عزاداری منائیں گی. گھبرانا نہیں، ان کے جوان تیرے حسین کے جوانوں پہ روئیں گے، ان کے بوڑھے تیرے حسین کے بوڑھوں پہ روئیں گے، ان کی بیٹیاں تیرے حسین کی بیٹیوں پہ روئیں گے. تو یہ قصہ نہیں ہے جس کی خبر اتنی پہلے دی جا رہی ہے. کربلا ایک تہذیب ہے، کربلا ایک کلچر ہے، کربلا ایک مکتب ہے، کربلا ایک درسگاہ ہے جہاں سے آ کے نوجوان کچھ سیکھتے ہیں اور اس مکتب سے اٹھ کے پوری قوموں میں جا کے درس حسین کو پھیلاتے ہیں. صلوات پر محمد و آل محمد. لیکن آئیے قرآن مجید کی 3 آیتیں تاکہ کل نادان مسلمان اگر آپ کو یہ بولے کہ یہ قصہ ہے، چلیے قصہ بھی تھا لیکن ایک قصے کو بار بار سنانا گناہ ہے یا بدعت ہے یہ تو ثابت کروانا، ایک ایک بات ایک بار بار بتانا کہ ایک بار بتاؤ حسین شہید ہو گئے، ہر سال بتاتے ہو کہ ہم حسین شہید ہو گئے اور ایسے بتاتے ہو جیسے کل حسین نے علی کی شہادت لی ہو. سورہ یہود کی آیت نمبر 120 جس میں پروردگار عالم اپنے نبی کو خطاب کرتے ہیں اور وہ مسلمان جو امام حسین کے قصے کے نقل کرنے پر اعتراض کرتا ہے اسے یہ بات یاد رہنی چاہیے، تقریباً قرآن میں 270 قصے اور کہانیاں ہیں، 100 آیتیں ہیں جس میں صرف جناب یوسف کا قصہ ہے، 700 آیتیں ہیں جس میں صرف بنی اسرائیل حضرت موسیٰ کا قصہ ہے، اور خدا بار بار اپنے حبیب کو یہ کہے کہ اے میرے حبیب پڑھ موسیٰ کا قصہ، پڑھ عیسیٰ کا قصہ، پڑھ ادریس کا قصہ، پڑھ یوسف کا قصہ. اللہ اتنے قصے کیوں پڑھا رہا؟ اگر قصے کو ایک بار پڑھنا ہوتا تو اپنی تراویوں میں بار بار یہ قصے کیوں پڑھتا؟ اگر قصے کو ایک بار پڑھنا ہوتا پھر قرآن کے بار بار پڑھنے میں اتنا سراب کیوں ہے؟ ہاں واقعہ جو اس کو قصہ سمجھتے ہیں وہ قرآن سے انہوں نے کل ہدایت بھی تھی آج ہدایت کے بعد، لیکن جو قرآن کو اور اس کے قصوں کو عبرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں وہ
واعتبروا يا اولي الالباب، صاحبان عقل کے لیے اس کتاب میں اللہ نشانیاں رکھی ہوئی ہیں. اب خدا خود بتاتا ہے کہ قصے بتانے کے فوائد چار ہیں. اگر ہم کربلا کا قصہ بتاتے ہیں تو اس کا فائدہ ہے، فائدے کیا ہیں؟ پروردگار عالم کلن نقص علیک من آیاتنا من انباء رسل، اے حبیب جب ہم تمہیں سناتے ہیں اپنے نبیوں اور اپنے رسولوں کے قصے کیوں سناتے ہیں؟ مال سب کے بھی فوائد ہے. پہلا فائدہ انبیاء کے قصص سنانے کا یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ تمہارا دل کیا ہو جائے، مضبوط ہو جائے. اگر کربلا کا قصہ نہ ہوتا، کسی مومن کا دل مضبوط نہ ہوتا، اگر کربلا کا قصہ نہ ہوتا، جب مائیں چار چار جنازے اٹھا رہی تھیں ان کے دل کو مضبوطی ملی تو کربلا کے قصے سے ملی نا. اے حبیب دیکھ موسیٰ کے قصے کو، پیچھے جاتے ہیں تو فرعون تلوارے لے کے کھڑا، آگے جاتے ہیں تو دریا اور سمندر ہے ڈوب کے مر جاتے ہیں، لیکن دیکھ ابراہیم کے دل کی مضبوطی کو کہ میں نے کس طرح ایمان توحید رکھنے والوں کے لیے سمندر کے لیے ہموار راستہ بنا دیا اور ان کو بقا عطا کی. واللہ اگر امام حسین کا واقعہ نہ ہوتا، وہ مومنین جو 200 جنازے اٹھائے، کون سی قوم ہے جن کی مسجدوں میں بم دھماکے ہوں؟ وہ کون سا فرقہ ہے جن کے جوانوں کو اتنا مارا گیا؟ وہ کون سا مذہب ہے جن کے جوانوں کو چھلنی کیا گیا؟ وہ کون سا مکتب ہے جن کے ڈاکٹر، جن کے انجینئر، جن کے لائرس کو مارا گیا؟ واقعی اگر کربلا کا قصہ ہم نہ سناتے، ان کے دلوں میں وہ مضبوطی پیدا نہ ہوتی. یہ تو ڈاکٹر اسرار کے جملے ہیں نا کہ صرف شیعہ مائیں ہیں جو اپنے بچوں کو 6 ماہ بچوں کو سینے سے لگا کے شاہ کی ٹینکوں کے سامنے کھڑی ہو گئی. کہ اگر یہ ہمت ملی، اگر یہ جرت ملی تو واقعی کربلا سے ملی. اگر کربلا میں یہ سر کا واقعہ نہ ہوتا، اگر علی اکبر کی شہادت نہ ہوتی، اس ماں کے دل میں یہ مضبوطی کہاں سے آتی کہ بڑے فخر سے اپنے بیٹے کے جنازے کو اٹھاتی اور اپنی بیٹی کو کہتی کہ بیٹی رونا نہیں، کربلا میں جب حسین نے قبر دیا اور ہم نے اس کی راہ میں بیٹا دیا تو بیٹی اس میں غم کی کوئی بات نہیں ہے. ایک ایک ماں نے 4 بیٹے قربان کیے، یہ مضبوطی کہاں سے ملی؟ یہ کربلا کے قصے سے ملی نا. یہ مضبوطی کہاں سے ملی؟ یہ دستگاہ کربلا سے ملی نا. اگر کربلا نہ ہوتی آج کے حوصلہ نہ ہوتا، اگر کربلا نہ ہوتی آج کے لوگوں کے ضمیروں میں مضبوطی نہ ہوتی. یہ شہادت کا درس ہمیں کہاں سے ملا؟ یہ صبر کا درس ہمیں کہاں سے ملا؟ کہ جب 2006 سے لے کر 2009 تک آپ بارہ چنار کا واقعہ پڑھتے ہیں تو رونگ انسان کے کھڑے ہو جاتے ہیں. صرف مارا نہیں، صرف گلے بھی کاٹے، اعصاب کو قطع تفا کیا، بازو کاٹے، ٹانکے کاٹے. وہ مشین جس سے درخت کاٹے جاتے ہیں ان کے بدنوں کو کاٹ کاٹ کے، 26 سے 27 لوگوں کے بدنوں کو کاٹ کے تھیلیوں اور بوریوں میں ڈال کے ان کے ماں باپ تک بھیج دیا. ان کے ماں کو حوصلہ کس نے دیا؟ ان کے والدین کو حوصلہ کس نے دیا؟ کون سی قوم ہے جو اس طرح سے ٹکڑے اپنے جلانوں کے اٹھائے؟ یہ قرآن کی آیت ہے. اے حبیب قصے اس لیے سناتے ہیں تاکہ تمہارے دل کو مضبوط کیا جائے. ہم اپنی قوم کو کربلا سناتے ہیں تاکہ شہادت کا جذبہ آئے، تاکہ صبر کا جذبہ آئے، تاکہ ان کے اندر تہذیب اور سلیقہ پیدا ہو کہ شہادت ایک قوم کی موت نہیں ہوتی بلکہ قوم کی حیات ہوتی ہے. سرور پر محمد والا کیا تھا، حسین کیا تھے، فرعون کیا تھا، نمرود کیا تھے،
ابراہیم اور نمرود کا فرق کیا تھا تاکہ دنیا کو پتا چلے حق پہ چلنے والوں کا معیار کیا ہے اور باطل پر چلنے والوں کا معیار کیا ہے. اور تیسری چیز موعظہ اے حبیب ہم سناتے ہیں تاکہ ان قصوں سے یہ لوگ نصیحت حاصل کریں. یہ قصے صرف سنانے کے لیے نہیں ہیں, یہ نصیحت کے لیے ہے. اور چوتھی چیز ذکر للمؤمنین, اور یہ قصے سنا کن کو؟ یہ مؤمنین کو سنا. ذکر حسین عبادت ہے, ذکر علی بن ابی طالب عبادت ہے, ذکر انبیاء عبادت ہے. ان قصوں کے سننے سے, اس ذکر کو سننے سے انسان کے وجود میں رحمت و برکت نازل ہوتی ہے. تبھی رسول خدا منبر پر گئے اور بلند ترین آواز میں کہا کہ لوگوں صدقہ دو, صدقہ دو. اب یہ نہیں کہ نبی پہلی مرتبہ کہہ رہے, بار آ کہہ چکے کہ صدقے کی فضیلت کیا ہے. تعجب سے سننے لگے, یا رسول اللہ کوئی نئی بات کرنے والے ہے؟ کہنے لگے یا رسول اللہ ہم سارے صدقہ دیتے. کہا نہیں, تو مال کا صدقہ دیتا, اونٹوں کا, بکریوں کا, مرغیوں کا صدقہ نکالتے ہو. آج ایک نئے صدقے کی بات کر رہا ہوں, صدقہ دو. یا رسول اللہ کس کا صدقہ دے؟ کہ زبانوں کا صدقہ دو, دلوں کا صدقہ دو, قرآن کا صدقہ دو. اصحاب کھڑے ہو, یا رسول اللہ تفصیل لنا, تفصیل کریے ہمارے لیے. زبانوں کا صدقہ کیسے نکالا جاتا ہے, دلوں کا صدقہ کیسے نکالا جاتا ہے؟ کہ دل کا صدقہ یہ ہے کہ دل میں علی اور آل علی کی محبت سے سرشار ہے. یہ دلوں کا صدقہ ہے. مجلسوں میں آ کر ہم دلوں کا صدقہ دیتے ہیں, حسین پہ گریا کر کے آنکھوں کا صدقہ دیتے ہیں. کون سا مسلمان ہے جو دلوں کا صدقہ دیتا ہو؟ یہاں پہ آ کے محبت کا اظہار, عشق اہل بیت کا اظہار کر کے دلوں کو صدقہ. اور کہنے لگے یا رسول اللہ زبان کا صدقہ کیا ہے؟ تو زبان کا صدقہ یہ ہے کہ اپنی زبانوں سے مجھ پر اور میری آل پر کثرت سے صلوات بھیجا کرو. پانی کی تلاش بیوی کو ادھر دوڑ رہی ہے کبھی ادھر دوڑ رہی ہے,
حاجرہ کی یاد کو زندہ رکھنا اگر خدا کی یاد زندہ رکھنے کے برابر ہے تو حسین کی یاد کو زندہ رکھنا کیا خدا کی یاد رکھنے کے برابر نہیں ہے؟ جن کی مجلسوں میں آ کر لوگوں کو یاد خدا دلائی، جن کے حرم میں جا کر لوگ جا کے سجدے پروردگار عالم انجام دے، ہر وہ کام کا کہ مسلمان حد سے کرتا ہے، شیطان کو تم کرما تھا بھائی کیوں مار رہے ہو؟ ابراہیم نے مارے، جب بغیر تدبیر کے لوگ کنکر مار کے آتے انہیں کچھ نہیں ملتا۔ علامہ الحفیظ کا مقام تو ہے نا کرانا ثناء اللہ کے پتھر مارا شیطان، یقیناً شیطان نے برا مانا ہوگا۔ یہ حج ہے مسلمانوں، یہ صحیح و صفا ہے مروائے مسلمانوں کی۔ کبھی کعبے کے اندر جاتے ہیں، کبھی چھت پہ جاتے ہیں اور آ کر فخر کرتے ہیں پتھروں کو چون کے آتے رہے، ملا کیا تجھے ان پتھروں سے؟ صحیح و صفا و مروا سے تجھے کیا ملا؟ یہ فوائد جو خدا بتقبل القلوب، شاعر اللہ کی تعظیم کرنے سے دل کی تقویٰ ملتی ہے۔ تو پتھر بھی مار کے آج اندر تقویٰ نہ آئے، جیسا جائے ویسا واپس آئے۔ یہ بت پرستی ہے، ہدایت تب ملتی ہے جب بندہ وہاں جائے کوئی عبرت لے کر آئے۔ کہ سوچو ابراہیم جب پتھر مار رہے تھے، وسوسہ کیسے کیا جا رہا تھا ابراہیم کو، جمع بیٹے کو سبا کرنے جا رہے ہیں، وہی نازل نہیں ہوئی، وہی نازل ہوتی تو حکم قطعی تھا۔ خواب بیٹا میں نے خواب میں دیکھا میں تجھے سبا کر رہا ہوں، کہ بابا پھر سوچنا کیسا دیکھا ہے تو سبا کر رہا ہوں۔ بیٹا ہو تو ایسا، باپ ہو تو ابراہیم جیسا، اگر نسل اسماعیل سے اگر کوئی بیٹا آتا ہے تو حسین جیسا۔ وسوسوں کو دیکھ کر ابراہیم نے کنکر مارے۔ یہ سارے افعال جو تم انجام دیتے ہو کیوں؟ کیونکہ یہ شاعر اللہ ہیں، حسین شاعر اللہ میں سے آل ابا ہیں، کسا اور چادر کسا کے اصحاب میں سے ہیں، وہ حسین جس کے ہونٹوں کو نبی ہو سکتے ہیں، جن کے لیے نماز اور سجدوں کو دور دیں، امت کو بتا کر جائیں کہ ان الحسن والحسین سید اور شباب اہل الجنہ، حسن حسین جنت کے جوانوں کے سرکار ہیں۔ تیسری آیت، اس آیت کے بعد تو مجلس کے کوئی اعتراض بند تھا نہیں، حضرت حسین پر کوئی اعتراض بند تھا نہیں۔ 23 سال میرے حبیب نے محنت کی، زحمت کی، 23 ایئرز پتھر کھائے، زخم کھائے، کبھی جادوگر بول رہا، کبھی ساحر، کبھی مجنون، عمار کو شہید کیا، بلال کے سینے پہ پتھر رکھا، جناب حمزہ کے بدن کو مسلح کیا گیا، کان کاٹے گئے، ناک کاٹا گیا، اتنی زحمتوں کے بعد اب مصطفیٰ امت سے کچھ مانگ رہے ہیں۔ فرماتے ہیں قل ما اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ، اے امت مصطفیٰ، اے نبی کا کلمہ پڑھنے والو، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، بس کیا ہے کہ میرے قربا سے موقف کیا کرو۔ طاہر القادم صاحب کی کتاب میں لکھتے ہیں جب رسول سے پوچھا گیا کہ قربا کون ہے، فرماتے ہیں علی، اولاد علی اور میری بیٹی فاطمہ الزہرا۔ اب سلا کر دیا امت نے نبی پیال کو۔ ہمیشہ کہتا ہوں مجلسوں میں آیا کرو تو یہ مت بولا کرو مجلس میں جا رہا ہوں۔ کوئی مسلمان آفس میں پوچھے آپ شیعہ شام کو کہاں جاتے ہو تو بولو اجر رسالت کو ادا کرنے جاتے ہیں۔ جو نبی نے ہم سے مانگا ہے اسے ادا کرنے جاتے ہیں، جس سے محبت کی جاتی ہے۔ امام علی فرماتے ہیں کہ ہمارے شیعوں کی نشانی یفرحون بفرحنا، ہماری خوشیوں میں خوش ہوتے ہیں، ہمارے غموں میں غمگین ہوتے ہیں۔ قول اگر لکھتے ہیں امام حسین سے منقول کرتے، کہتے جب فرش عزا لگتا تو خود امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ظاہروں کو دیکھنے آتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ کون سا ظاہر میرے غم کو کتنا رو رہا ہے۔ وہ فرماتے جب ان کی روتی ہوئی آنکھوں سے دیکھتے ہیں تو دعا کری آنکھوں کو بلند کرتے ہیں، خدا ان عزاداروں کی مغفرت فرما،
اور تصور کریں جن کے لیے حسین دعا کریں کیا ان کی مغفرت نہیں ہو؟ رسول خدا کے پاس صحابہ یا رسول اللہ ایک بندہ ہے مسجد میں نماز بھی پڑھنے آتا ہے اصلی و اصر نماز بھی پڑھتا ہے چوری بھی کرتا ہے اسے مسجد میں نہیں آنا کیونکہ خبردار روکنا نہیں اسے کہ رسول اللہ آج نماز پڑھ رہا ہے تو پہلے کو چوری کرتا ہے فرمانی الصلاه تنہا عن الفحشاء والمنکر نماز فحشا سے بچاتی منکر سے بچاتی آج چوری کر رہا ہے لیکن روٹین کے ساتھ جب نماز پڑھنے آئے گا تو چوری چھوٹ جائے گی نماز گناہوں کو دھوتی ہے حمام آئے گناہوں کو دھونے کا اہل بیت فرماتے ہیں مجلس حسین بھی کسی طرح ہے بندہ جب مجلس میں آتا ہے تو کئی گناہ اس کے بدن سے چھڑ جاتے ہیں کئی برائیاں اس کے بدن سے نکل جاتی ہیں کربلا کربلا حمام آئے وجود انسانی کو دھونے کا اتنے لوگ میں نے دیکھے کربلا جاتے ہیں عادتیں بری ہوتی ہیں لیکن آتے ہیں عادتیں اچھی ہو جاتی ہیں مرزا اسماعیل ایران کے بہت بڑے بزرگ شخصیت تھے انقلاب اسلامی سے پہلے فرماتے ہیں محرم کے اشرے کروایا کرتا تھا بڑے بڑے علماء شیخ کافی علامہ مدین ان کی محفلوں میں مجلسوں میں خطاب کرتے ہیں فرماتے ہیں کہ ایک دن امام حسین کی مجلس کروا رہا تھا تو اچانک میں نے دیکھا دو جوان مجلس میں آئے اور مجلس کے بیچ میں آ گئے لیکن ان جوانوں کے جو کپڑے تھے وہ ازا کے حساب سے مناسب نہیں تھے ہر محفل کا ایک لباس ہوتا ہے آپ سوئمنگ پول جاتے ہو اپنا لباس ہے شادی پہ جاتے ہو اپنا لباس ہے مجلس میں آتے ہو اپنا لباس ہے آفس میں جاتے ہو اپنی ڈریس ہے رات کو سوتے ہو بستر پہ اپنی ڈریس ہوتی ہے یہ بھی تمیز اور ادب ہونا چاہیے کہ مجلس میں جا رہا ہوں لباس کون سا پہن کر جاؤں بولیا کیسا بنا کر جاؤں کہتے دونوں جوان مجلس میں آئے اور رنگ برنگی کپڑے پہنے ہوئے تھے شوق کپڑے ازا سے مناسبت نہیں ہے کہ میں نے کمولا حسین کیسا کہا ہے کیا روکا آئے تو بیچ مجلس میں آ کر اب مجلس سننے کا بھی ایک ادب ہے خاموشی سے سنی جاتی ہے ایسا نہیں بندہ مجلس میں موبائل سے لگا ہوا آپس میں باتیں کرتا ہے یہ کرنا ہے تو باہر چلے گا وشا تھا حسین ابن علی کہتا دونوں آئے بیٹھ کر آپس میں باتیں کرنے لگے 20 منٹ مجلس میں بیٹھے اور بیچ مجلس میں اٹھ کے چلے گئے یہ بھی خلاف ہے ادب مجلس اگر کسی مومن کو کوئی مسئلہ ہے بار بار اٹھنا پڑتا ہے تو کہیں اور جا کے بیٹھے تاکہ مجلس کا نظم و ضبط خراب ہو کہتا مجھے اچھا نہیں لگا میں نے کہا حسین کے نظر آتے کوئی بات نہیں یہ فرش ادب تہذیب سے کرتا ہے یہ فرش ادب تربیت کرتا ہے کہتے اگلے دن وہی دونوں جوان آئے لیکن اب مشکی کالا لباس سے میں تنگ کیا ہوا ہے بڑے ادب سے آ کر مجلس میں بیٹھے پورا ایک ڈیڑھ گھنٹہ مجلس سنی ماتم کیا ادب کے ساتھ مجلس سے باہر نکلنے لگے میری نگاہیں دونوں جوانوں پہ رک گئی اسماعیل کہتے ہیں آگے بڑھا میں نے کہا جوان بڑا ارے دونوں جوان آئے کہ تم کل بھی آئے تھے کہاں کہتے کل آنے میں اور آج آنے میں زمین و آسمان کا فرق ہے جب حسین کے خیمے میں ایک بار چلا جائے نا وہ زہیر بن کے باہر نکل جاتا نہ بنے تو آنے کا فائدہ کیا تبدیل نہ ہو تو آنے کا فائدہ کیا جوان کل آ رہے شوق لباس کا نہ ادب تھا نہ تمیز تھی بیچ مجلس چھوڑ کے چلے گا آج بڑے ادب سے تمیز سے بیٹھے ہو مجلس سے حسین کہ دونوں جوانوں کی آنکھوں میں آسمان ہے کہ مرزا اسماعیل صاحب جیسے کل آپ کی مجلس سے ہم دونوں نکلے ہم آئے اس لیے تھے کیونکہ رات کا کھانا نہیں کھایا تھا کسی نے کہا کہ اس مجلس میں نیاز ہے تو ہم آ گئے اور جب بیٹھے اور چار پانچ لوگوں سے پوچھا کہ نیاز ہے کہ نہیں انہوں نے کہا نہیں مجلس میں نیاز ہونی چائے کی سبھی ہے ہم نے کہا بیٹھنے کا فائدہ کیا ہمیں بھوک لگی تھی پھر بیچ مجلس سے اٹھ کے چلے گئے مرزا اسماعیل جب مجلس سے نکل رہے تھے تو جن لوگوں نے آپ کی چائے کی سبھی پی تھی انہوں نے چائے کی پیالیاں گلی میں رکھ دی تھی راستے میں کسی نے نہ کسی نے اور چھ سات پیالیاں پڑی ہوئی تھیں میں نے اپنے دوست کو کہا پیالیاں روڈ پہ پڑی ہیں انہوں نے زحمت کی ہے مولا کی سبھی چلائی ہے پیالیاں پیسوں سے خریدی ہیں اگر کسی کا پاؤں لگ گیا پیالی ٹوٹ جائے گی
لہذا یہ پیالیاں ہم سائڈ پہ کر دیتے ہیں کہ ہم دونوں دوستوں نے پیالیاں اٹھائیں اور سائڈ پہ رکھی کا گھر چلے گئے ہیں. رات کو ہم دونوں نے ایک ہی خواب دیکھا کہ مرزا اسماعیل خواب کے عالم میں اب آپ اللہ حسین کی جائے گا. بالکل اسی طرح جس طرح ہم کل آئے تھے نا وہی منظر تھا. کل جس طرح لوگ آ رہے تھے جا رہے تھے وہ منظر رپیٹ ہو. لیکن ایک نئی چیز یہ تھی کہ لوگ جب آ رہے تھے تو اب آپ اللہ حسین اور ساتھ میں غازی عباس کھڑے تھے. عباس کے ہاتھ میں ایک ڈائری تھی اور قلم تھی. جو آ رہے تھے ان کے نام لکھ رہے تھے, جو رو رہے تھے ان کا نام لکھ رہے تھے, جو نیاز پکا رہے تھے ان کا نام لکھ رہے تھے, جو بلب لگا رہے تھے ان کا نام لکھ رہے تھے. عزاداری امام حسین نے جو کام کر رہا تھا, امام کہہ رہے تھے عباس ان سب کا نام لکھو جو میرے فرش کی خدمت کر رہے ہیں. قسم کا لکھا. اور اسی عالم میں ہم نے دیکھا کہ ہم بیچ مجلس سے چھوڑ کے جا رہے تھے. امام حسین نے فرمایا عباس سب کا لکھ دیا, وزیر والا لکھ دیا, کہیں دو جوانوں کا لکھا. تو کہا غازی نے کہا کہ مولا نہ ان میں ادب ہے, نہ پہننے کا سلیقہ ہے, نہ انہوں نے مجلس سنی ہے, نہ آپ کا ذکر سنا, لہٰذا میں نے ان کا نام نہیں لکھا. عباس کو نے دیکھا نہیں, انہوں نے دو پیالیاں اٹھا کے کنارے پہ رکھی. مولا حسین اتنا بھی کاؤنٹ کرتے ہیں تو فرش عذاب امام حسین پہ آتا ہے. ایک آنسو تک وہ نہیں بلاتے جو غم امام حسین نے بہایا. تبھی میرے چھت امام فرماتے مومن ابھی ذاکر نے مسائل پڑھے نہیں, پڑھنا تھا تو رویا نہیں رونا تھا. فرمایا تم سب کے سروں کے پیچھے میری دادی کا رکھ دو. دعا کے لیے ہاتھوں کو بلند کرتی ہے, خدا یہ میرے حسین کا سایہ ہے. واللہ زندگی کا پتا نہیں لگتا کب کون سی کھڑی زندگی آخر کھڑی ہے. وہ بیوقوف لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں بڑھاپے میں مریں گے. موت کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہوتی. موت جوان کو بھی آتی ہے, بوڑھے کو بھی. کل بات کے ہمارے اپنے عزیز دوست آپ سے بات ہو کسی کو پتا نہیں ہوتا. کبھی میرے چوتھے ماں فرماتے جب بھی ہمارے جد کی محفل میں آؤ یہ سوچ کے بیٹھا کرو کہ تیرے زندگی کی آخری مجلس ہے. ایسے رویا کرو جیسے پوری ماں اپنے جوان کے لاش پہ ہوتی. رونا نہیں آتا تو رونے جیسی شکل بنا دے. تجھے نہیں پتا ہماری اما ذرا کو کتنی ٹھنڈک پہنچتی ہے جب اپنے حسین کے سامنے والے کو دیکھتے ہیں. کل کوشش کریں گے بتائیں گے تاکہ ہم زیادہ بیان کر سکیں. خدا آپ سب کو کربلا کی زیارت نصیب کرے, خدا آپ سب کو ذریعہ حسین کی زیارت نصیب کرے, خدا آپ سب کو وہ مقام دکھائے جو مقتل حسین مقام ہے, جہاں پہ میرے آقا کا گلا کاٹا گیا. امام عالی جب بیمار ہوتے تھے اپنے صحابی کو پیسے دیتے کہ تجھے کربلا جا, کربلا جا. بولا کیوں جاؤں؟ کہتے تھے میرے جد حسین کی قبر کی زیارت کر اور اس کے روزے کے نیچے مجھ امام کے لیے شفا کی دعا کر. مولا امام ہے یہ جان لے تخت قوت حسین, حسین کے روزے کے نیچے کی گئی دعا کو خدا کبھی رد نہیں کرتا. وہاں ضائع کرو تو اپنے کلمات کو ضائع نہیں کرتا, دلوں کو کربلا کی طرف لے جاؤ. سلام کریں اپنے آقا کی مظلومیت کو, ایسا سلام کریں جیسے سکینہ نے سلام کیا, ایسا سلام کریں جیسے سیدہ زینب نے سلام کیا. اے مومن تو بھوکا نہیں, تو پیاسا نہیں, لیکن جو سکینہ سلام کر رہی تھی تین دن کی پیاس نہیں. کسی نے تماچا مارا, کسی نے السلام.
سر سر جانا جاتا ہے بدنیا
جان